کا فیصلہ کر دیا ہے ذرائع کے مطابق لیگی رہنما آئندہ ہفتے پاکستان آنے کے بعد بھرپور انداز سے اپنی انتخابی مہم چلائیں گے مسلم لیگ نون کے قائد اور سابق وزیر اعظم نواز شریف اور ان کی صاحبزادی مریم نواز نے ایک ہفتے میں وطن واپسی کا فیصلہ کر لیا ذرائع کے مطابق بیگم کلثوم نواز کی صحت کے حوالے سے نواز شریف کے ڈاکٹروں سے تفصیلی ملاقات کے بعد وطن واپسی کی ٹکٹ کٹائی جائے گی یہ بھی امکان ہے کہ مریم نواز پہلے ہی وطن واپس آ جائیں ذرائع کے مطابق نواز شریف اور مریم نواز کی واپسی کا فیصلہ لیگی قیادت کی مشاورت کے بعد کیا گیا سابق وزیر اعظم نے ملک بھر میں انتخابی مہم بھرپور انداز سے چلانے کی ہدایت بھی کی ہے کینسر کے عرصے میں مبتلا بیگم کلثوم نواز گزشتہ کئی ماہ سے علاج کی غرض سے لندن میں موجود ہیں جہاں ان کی کئی کیمیو تھراپیز ہو چکی ہیں کلثوم نواز کو گزشتہ ماہ 14 جون کو طبیعت خراب ہونے پر اسپتال کے ایمرجنسی یونٹ میں منتقل کیا گیا تھا انہیں مصنوعی تنفس پر رکھا گیا ہے اور تاحال وہ وینٹیلیٹر پر ہی ہیں